बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज 9 सितंबर 2025 मंगल का दिन, और कल जो सारा दिन अडयाला जेल के बाहर होता रहा वो सब कुछ तो आपने देख लिया, जो इंतहाई अफसोसनाक था। लेकिन आज जो कुछ होने जा रहा है, लगता ये है कि काम अब कल से ज्यादा खराब होने जा रहा है, काम मजीद बिगड़ने जा रहा है। खबरें क्या आ रही हैं? खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल वहां पर पैदा हो चुकी है। इस वक्त अडयाला जेल के ताजा तरीन मनाजिर आपके सामने रखे जाएंगे कि आज का दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि कल तैयब बलोच जो है सहाफी, उन पर तशद्दुद हुआ, और वो सारी एपिसोड के बाद आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अडयाला जेल के बाहर क्या कुछ करने जा रही है। कॉल दे दी गई है, सिक्योरिटी इस वक्त रेड अलर्ट कर दी गई है। पुलिस है। अलीमा खानम के हवाले से खबरें चलना वहां पर शुरू हो गई हैं। अलीमा खान वो वहां पर पहुंची हैं, क्या सूरत हाल बनी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज अडयाला जेल के बाहर क्या कुछ कर सकती है, और आइंदा का लायामल पीटीआई का क्या होगा। तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। गिरफ्तारियों के हवाले से खबरें देनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले तो मसला यह है पाकिस्तान में कि बहुत कम अरसे में सारा कुछ एक्सपोज होकर रह जाता है। सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया पर बहुत सारी चीजें एक्सपोज हो जाती हैं, माजी के बयानात आपके सामने आ जाते हैं। तो कल तैयब बलोच नामी सहाफी जो हैं उन पर तशद्दुद होता है, उनको मारा जाता है पीटीआई के कारकुनान की तरफ से। उसकी मजम्मत की जाए उतनी कम है, लेकिन सवालात यही उठ रहे हैं कि तैयब बलोच जो है उन्होंने सहाफती इकदार को पसे पुश्त रखकर जिस तरह से तूफान बदतमीजी वहां पर खड़ा किया, जिस तरह से सवाल पूछा, वो एथिक नहीं थे, वो जर्नलिस्टिक एथिक्स नहीं थे। उन्होंने जर्नलिस्टिक एथिक्स से बाहर जाकर ये सवालात पूछे थे, तो उन पर डेफिनेटली फिर वो जो तशद्दुद हुआ उसकी मजम्मत होनी चाहिए। तैयब बलोच ने रात 12 बजे के करीब जो है वो मुकदमा दर्ज करवाया, जिसमें बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामालूम लोग जो हैं उनको मुलविस किया गया। अलीमा खान पर मुकदमा दर्ज हुआ, नईम हैदर पंजोथा के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ। तो शायद मितला के मुताबिक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया सेल है वो बहुत तेजी से काम करता है। अब उन्होंने तैयब बलोच के काम का पोस्टमार्टम करना शुरू कर दिया, उनके माजी के वीलॉग्स निकाल लिए, उनके माजी के बयानात निकाल लिए, उनकी तर्ज सहाफत जो है उसको बेनकाब करके रख दिए। अब तैयब बलोच की जो तर्ज सहाफत है वो क्या है? अब उन्होंने अपने फेसबुक के ऊपर कुछ जो वीलॉग्स लगाए हैं सुप्रीम कोर्ट के बाहर से, वो कहते हैं कि ब्रेकिंग इमरान यानी कि इमरान खान के हवाले से वो इमरान डूस लिख रहे हैं, उनकी अदालती सहूलतकारी कैसे की जा रही है, चश्मे कुशा हकीकत और मखसूस नशिस्ते नजरसानी केस क्यों ना चला। और फिर उसके अलावा तैयब बलोच जो है उन्होंने कल एक और ट्वीट भी किया कि तहरीक इंसाफ के पूरे कल्ट को मेरा चैलेंज है कि वो साबित करें कि मैंने अलीमा खान से क्या बदतमीजी की है। सवाल पूछना बदतमीजी नहीं, और जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है मैंने उसे गाली दी, कोई साबित करे कि मैंने उनको गाली दी है। अलीमा खान लाहौर से यूट्यूबर्स लाई थी जिन्होंने गाली देने का इल्जाम लगाया। अब बहुत सारे लोग वहां पर मौजूद थे लाहौर से, उन्होंने ये बात की है, तो उन्होंने तैयब बलोच ने उनके हवाले से ये अपना रद्द अमल दिया है। लेकिन मैं तो ये सवाल पूछूंगा तैयब बलोच साहब, बतौर बसद एहतराम आपसे हम तो पूछेंगे कि आपकी जो इमरान डूस लिख रहे हैं, क्या ये आपकी सहाफत है? क्या आपकी सहाफत आपको ये बताती है कि आपने फलां शख्स को गाली देनी है? देखिए, मेरी सहाफत ये नहीं है कि मैं मरियम नवाज को नाउज़ुबिल्लाह गाली दे दूं। वो मोहतरमा अच्छा काम कर रही हैं आजकल, हम उनको अप्रिशिएट करेंगे क्योंकि सहाफत हमारी इस चीज का तकाजा करती है कि जो काम अच्छा करे उसको अप्रिशिएट किया जाए। हम हमेशा से कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब जिस तरह की सियासत कर रहे हैं, ये उनका जो है वो उनकी लेगेसी नहीं थी, वो जो छोड़कर जा रहे हैं। हम उन पर तनकीद करते हैं, उनकी सियासत के ऊपर तनकीद करते हैं, हम उन पर पर्सनल अटैक्स नहीं करते। अगर हम करेंगे तो डेफिनेटली हम कोई जर्नलिस्ट नहीं कहलाएंगे, हम किसी जमात का सोशल मीडिया एक्टिविस्ट कहलाएंगे, जो कि इंतहाई गलत है। और फिर तैयब बलोच जो हैं उन्होंने सजील मेमन से सवाल पूछा कि आपका जो टीवी चैनल है वो इमरान खान का बयानिया लेने वाले जो हैं उनको प्रमोट कर रहे हैं, उनको नौकरी पर रख रहे हैं, और जो पीपल्स पार्टी की टू लेते हैं इमरान खान के खिलाफ, आप उनको अपने चैनल से बाहर निकाल रहे हैं। यानी कि उन्होंने अपनी तरफ इशारा किया कि मुझे चैनल से बाहर निकाला जा रहा है। वो बोल न्यूज शजील मेमन साहब जो है उनके हवाले से बताया जाता है कि मुबैना तौर पर उन्होंने बोल न्यूज जो है वो खरीद लिया है, तो तैयब बलोच जो है बोल न्यूज का हिस्सा नहीं है वो, ये सारा मामला। तो अब यहां से अंदाजा होता है कि तैयब बलोच जो है वो क्या एक सियासी जमात के कारकुन है या क्या वो सहाफी है? सवाल है, आप वो उसका जो है वो जवाब दे दें, बसद एहतराम मैं तो उनसे पूछना चाहूंगा। तो तैयब बलोच जो है उनकी कुछ चीजें जो है वो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं, जिसका सोशल मीडिया सार्फिन जो है वो पोस्टमार्टम भी कर रहे हैं। अब आज अडयाला जेल के हवाले से
کہ وہاں پر اس وقت کی جو تازہ ترین صورتحال ہے، جو مناظر ہیں وہ کیا ہیں، اور سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے، کال کی جو خبریں آ رہی ہیں وہ کیا ہیں۔ اور جناب آپ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ کل سارا دن جو کچھ ہوا، آج کا جو دن ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ کیوں کہ آج ایک تو ملاقاتوں کا دن ہے، عمران خان سے ملاقاتیں ہونی ہے، لسٹ میں نعیم حیدر پنجوتا صاحب کا بھی نام ہے، عمران خان کی فیملی بھی جائے گی، علیمہ خانم بھی یہاں پر جائیں گی، اور طیب بلوچ نے کہا تھا کل کہ آج وہ پھر اڈیالہ جیل جائیں گے۔ اب یہ طوفان بدتمیزی آج اللہ نہ کرے ایسا ہو، کیونکہ یہ تشدد کی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ صحافی جو ہے اس کے سوال کو بھی ہضم کرنا چاہیے، اور صحافی کو بھی تمیز کے دائرے میں رہنا چاہیے۔ تو آج پاکستان تحریک انصاف نے اپنے تمام نوین اسمبلی، جو پنجاب اسمبلی کے ہوں، قومی اسمبلی سے ہوں، کے پی کے سے ہوں، ان کو اڈیالہ جیل پہنچنے کی ہدایت جاری کر دی۔ اب اگر وہ پہنچیں گے تو ان کے ساتھ کارکنان بھی بہت بڑی تعداد کے اندر آئیں گے، پنڈی سے، چکوال سے، اٹک سے، تلہ گنج سے، بہت جو قریبی علاقے ہیں وہاں سے پی ٹی آئی کے کارکنان اڈیالہ جیل پہنچیں گے۔ عام طور پر تو شاہانہ 2 کیس کی سماعت میں جو کارکنان ہیں وہ نہیں پہنچتے تھے۔ کل آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں وہاں پر اڈیالہ جیل پہنچے، اور پولیس بھی وہاں پر موجود تھی، گرفتاریاں ایسے وہاں پر نہیں ہوئیں، جو کہ اچھی بات ہے۔ دیکھیں کسی بھی پولیٹیکل جماعت کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایک سائڈ پر، لیکن جو کل کارکنان وہاں پر پہنچے اس کا واضح مطلب ہے کہ پی ٹی آئی کو سپیس مل رہی ہے، وہ سیاست کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے ان کے کارکنوں کو کل وہاں سے گرفتار نہیں کیا گیا۔ اب یہ کام آج زیادہ خراب ہو سکتا ہے کیونکہ آج ایک تو نعیم حیدر پنجوتا ان کے خلاف مقدمہ درج ہے، اور علیمہ خان جو ہے ان کے خلاف مقدمہ درج ہے جو طیب بلوچ کی مدعیت میں ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ جب وہ مقدمہ درج ہے کہ ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے کہ آج وہ اڈیالہ جیل اگر پہنچتے ہیں۔ ایک جگہ سوال اپنی جگہ کے اوپر یہ کھڑا ہوا ہے۔ دوسری جانب جو میں نے آپ کو بتایا کہ علیمہ خان گرفتار ہو سکتی ہیں، تو وہاں پر پھر غیر یقینی صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ ظاہر ہے پی ٹی آئی کے ممبران اسمبلی وہاں پر پہنچے ہوں گے، کارکنان وہاں پر پہنچے ہوں گے، طیب بلوچ صاحب بھی وہاں پر ہوں گے۔ اگر وہ صورتحال پیدا ہوتی ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، پھر تو بھگدڑ مچ جائے گی، پھر وہی صورتحال پیدا ہو جائے گی، پھر وہی معاملات ہوں گے۔ تو اس سے پاکستان تحریک انصاف کو تھوڑا سا پیچھے رہنا چاہیے، تھوڑا سا پیچھے رہنا چاہیے بطور پولیٹیکل پارٹی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب وہ زیر عتاب ہیں، جب وہ بہت سارے ٹریپ میں آ چکے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح کی جو صورتحال ہے اسے بچنا چاہیے۔ اور اگر ان کو کوئی گرفتار کرتا بھی ہے تو وہاں پر بجائے اس کے کہ وہ بھگدڑ مچائیں، وہ آرام سے قانون کی پاسداری کرتے ہوئے اپنی گرفتاری دے دیں۔ اب بات یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں آج ایک تو سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی، جو مختلف ناکے ہیں، جو گورکھپور کا ناکہ ہے وہاں پر چیکنگ بہت سخت ہے، بہت سارے لوگوں کو آگے جانے نہیں دیا جا رہا، نفری مزید بڑھا دی گئی ہے، اور مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ چھتوں کے اوپر بھی جو پنجاب پولیس کے جوان ہیں وہ تعینات ہیں۔ اور کل میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے علیمہ خان کی پریس کانفرنس کا بائیک آؤٹ کیا تھا، تو آج بتایا جا رہا ہے کہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ بھی دوبارہ سے پہنچنا شروع ہو گیا ہے۔ ظاہر ہے انہوں نے اپنی کوریج کرنی ہے، جو پی ٹی آئی کی بیٹ رپورٹر ہیں انہوں نے اپنی نوکری کرنی ہے، انہوں نے اپنی رسک مانا ہے، ڈیفینیٹلی میڈیا جو ہے وہاں پر پہنچے گا۔ اب دوسری طرف جو اڈیالہ جیل میں کارکنان ہے وہ بھی جناب پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ تو آج چونکہ ملاقاتوں کا دن ہے تو آج ایک نیا ایپیسوڈ، اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن لگ رہا ہے کہ آج کوئی نیا ایڈونچر وہاں پر کھڑا ہو سکتا ہے۔ تو اڈیالہ جیل میں آج کیا ہوگا اس حوالے سے آپ کو میں آگاہ کرتا رہوں گا۔ تو سیکورٹی ریڈ الرٹ ہے، اور پی ٹی آئی کی جانب سے آج کال بھی وہاں پر دی گئی ہے۔ اور دوسری جانب علیمہ خان کے حوالے سے پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت بیک فٹ پر آپ کو نظر آ رہی ہے۔ علیمہ خان کو اس طرح سے جو ہے وہ ڈیفینڈ نہیں کیا جا رہا، اور ان کے حوالے سے سنم جاوید اور دیگر جو سینیٹر مرزا یوسفزئی ہیں وہ یہ لکھتے ہیں کہ مائنس عمران خان نامنظور، عمران خان کے جانشین نامنظور۔ تو آج حفیظ اللہ نیازی صاحب نے ایک کالم لکھا ہے جانشین عمران خان، اور اس کا لب لباب یہ تھا کہ علیمہ خان ڈی فیکٹو لیڈرشپ بنا چکی ہیں اپنے آپ کو، اور انہوں نے عمران خان کو ریپلیس کر لیا، اور ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے بنے ہوئے ہیں، علیمہ خان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہ بطور کسی پولیٹیکل سیاسی جماعت کے کارکن کے طور پر وہاں پر نہیں آتی، وہ اپنے بھائی کو ریپرزینٹ وہاں پر کرنے آتی ہے، ان کے وقت کہ وہ کسی سیاسی جماعت کی رکن نہیں، نہ ان کے پاس کوئی عہدہ ہے۔ دوسرا یہ کہ علیمہ خانم جو ہیں وہ جس طرح سے باہر آ کر بولتی ہیں، لیکن ایک چیز بڑی آسان ہے کہ انہوں نے کل جو ویلاگرز جو ہیں ان کی کلاس لی، انہوں نے کہا کہ میں دیکھ رہی تھی کہ عمران خان کو ختم کرنے کا پلان ہو گیا۔ وہ جو باہر بیٹھے ویلاگرز ہیں انہوں نے کل بہت تگڑا ان کو کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو ختم کرنے کا پلان ہو گیا، یہ ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ بالکل ایسی بات نہیں ہے، عمران خان صحت مند ہیں، اور ان کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ علیمہ خان جو ہے وہ تھوڑی سی سافٹ لہجے میں گئی ہیں، تو یہ اچھی بات ہے، یہ سیاست کا حسن ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ہر بار جا کر چڑھ دوڑیں، ہر بار جا کر آپ کلیکشن کوف نکال لیں، بالکل نہیں۔ سیاست جو ہے وہ ہٹ دھرمی کا نام ہے، وہ سافٹ امیج کا نام ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف جو شاید رائٹ ڈائریکشن پر جاتی ہوئی ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہی ایک پولیٹیکل جماعت کا ایک جو ہے وہ ڈیکورم ہونا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لازمی ہے لکھنے اللہ نے کمان۔ پاکستان زندہ باد۔